السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے آقا، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے۔ زندگی میں اللہ تعالیٰ ہر ایک کو خوش و خرم رکھے، خوش رہو آلویز۔ حضور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے لیے تو صورتحال ایسی ہے کہ بوجھ سہ سہ کے بہاروں کا یہ حد آ پہنچی، بوجھ سہ سہ کے بہاروں کا یہ حد آ پہنچی کہ سر پہ ایک پھول بھی رکھ لوں تو قدم ڈولتا ہے۔ باقی خان صاحب کا قدم ڈولتا ہے۔ اور بات عشق عمران میں مارے جانے سے شروع ہوئی تھی اور اب بات 27 ستمبر تک چلے گی ہے دوبارہ۔ یہ عدالتوں میں نہیں جیسے طریقیں دی جاتی ہیں مقدمات کی، دیوانی مقدمات کی، کہ 2 مہینے بعد کی تاریخ ڈال دو جی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے کہ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ، نو ٹینشن۔ تو اب محض اتنی کی ریکویسٹ رہ گئی ہے کہ ایک ملاقات ضروری ہے صنم۔ تو وہ ایک ملاقات کے لیے سارے پاپڑ بیلے جا رہے ہیں۔ گور خان بھی یہی کہتا پایا جاتا ہے کہ جی ملاقات نہیں ہو رہی جی، 6 مہینے سے ملاقات نہیں ہو رہی۔ اب عمران خان کے جو فرزندان ہیں، صاحبزادگان ہیں، وہ بھی یہی کہتے پائے جا رہے ہیں ملاقات نہیں ہو رہی، ملاقات نہیں ہو رہی۔ ورنہ یہی گنڈا خور صاحب، سہیل افریدی صاحب اور تمام وکلاء صاحبان شروع میں کہا کرتے تھے کہ ہم جیل توڑ کے عمران خان کو آزاد کروائیں گے، اب نہیں تو کب، ہم نہیں تو کون۔ اب وہ ہم نہیں تو کون تو کچھ جیلوں میں چلے گئے، کچھ گھروں میں چلے گئے، اور کچھ اس پر لندن، نیو یارک، کینیڈا میں بیٹھ کر لمبے لمبے فرلے اور باتیں ہرلی برلی کر رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے پاکستان تحریک انصاف کے جو 5 اگست کا جلسہ آباد کا بھی، تو انہوں نے لمبی ڈیٹ دے دی ہے کہ شاید اس وقت تک راضی نامہ بھی ہو جائے۔ انہوں نے کہا جی ہم 27 ستمبر کو اسلام آباد کی جانب مارچ کریں گے۔ اب عمران خان کے حوالے سے پی ٹی آئی کا پہلا مطالبہ اب یہ شروع ہو گیا ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی، تو ان کے مقدمات کو سماعت کے لیے فوری مقرر کر کے انہیں جلد انصاف دلایا جائے۔ حضور جو 60,000 سپریم کورٹ میں مقدمات پہ الی لگ رہی ہے، 4 لاکھ کوئی غالباً ہائی کورٹوں میں دفن پڑے ہیں، اور کوئی 14-15 لاکھ ٹرائل کورٹوں میں رسوا ہو رہے ہیں، ان کو کون والی وارث ہے؟ اب یہ پہلے آئی یہ پہلے پائی کے تحت جب باری آئے گی اسی کو دیواری لگواؤ نا جی۔ بہرحال ان کا دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ عمران خان سے ان کے وکلاء، ڈاکٹر حضرات، اہل خانہ اور پارٹی رہنماؤں کی ملاقات کی بحالی بہت ضروری ہے۔ میں ذکر کر رہا تھا ایک ملاقات ضروری ہے صنم۔ تو سہیل افریدی نے کہا کہ اگر ان مطالبات پر پیش رفت نہ ہوئی، یعنی کہ ایک پرووائزہ لگا دیا ہے، تو 27 ستمبر کو ملک بھر میں کارکن اسلام آباد کا رخ کریں گے، اور پارٹی آئینی اور جمہوری حق کے طور پر اب پرامن احتجاج کرے گی۔ پہلے وہ ٹرک، بسیں، ٹرالے، کرینے لے کے آتے تھے، اب وہ کام شاید رہ گیا ہے۔ اس سے اچھے تو ویسے علی امین گنڈا پور صاحب تھے کہ جب کھڑکا دھڑکا ڈھول بازی تو ہوتی رہتی تھی۔ ان کے آتے ہوئے شروع میں تو کہا ہے کہ میں عشق عمران میں شہید وفا ہونا چاہتا ہوں۔ بعد میں ظاہر ہے وہ ایئر کنڈیشن، پروٹوکول، ہٹو بچو، صاحب آ رہے ہیں، تو اس کا پھر چسکا لگ جاتا ہے، پھر وہ بندہ بھول جاتا ہے، اور وہی کچھ سنتا ہے جو اس کو سنایا جاتا ہے، وہی کچھ دیکھتا ہے جو اس کو دکھایا جاتا ہے، اور وہی کچھ بولتا ہے جو اس کو طوطے کی طرح ڈھوایا جاتا ہے۔ بہرحال سہیل افریدی نے عمران خان کی رہائی، عدالتی نظام، ملک کی معیشت، امن و امان اور موجودہ حکومت کے متعلق خوب کھٹکا کے تنقید کی۔ کراچی پریس کلب میں بھی ایک ان کا احتجاج ہوا تھا، وہاں بھی ڈھول دپا و سراپا ناز کا شیوا تو نہ تھا، ہم ہی کر بیٹھے تھے پیش دستی ایک دن، وہاں بھی کوئی دھلائی ہوئی، دھوبی پٹرا۔ اور لاہور میں بھی ایوان عدل کے باہر جو پی ٹی آئی کا احتجاج ہوا تھا، وہاں بھی پکڑ دکڑ کوئی ڈانس ہوٹا بہرحال ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حضور جو عمران خان کے 2 بیٹے ہیں، قاسم خان اور سلمان خان، ہاں سلمان خان یہ نام
اصل میں اتنے نام ہیں کہ پل پل جھوم کے گاؤں، چیزیں یاد نہیں رہتی ہیں جی۔ تو انہوں نے CNN سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے اپنے والد صاحب سے 7 مہینے سے ملاقات ہی کونی ہوئی ہے، ہم ان کی صحت کے لیے بڑے پریشان ہیں، آخری مرتبہ ان سے ہماری فون پر مارچ میں بات ہوئی تھی تو عدالت نے ہفتے میں 2 دن فون کے بعد کا اجازت دی ہوئی ہے، لیکن مدت ہوئی ہے یار کو مہمان کیے ہوئے، کبھی بات ہی نہیں ہوئی ہے۔ تو قاسم اور سلمان نے کہا کہ ہمیں ویزا بھی جاری نہیں کیا جا رہا تاکہ ہم پاکستان جا کے اپنے والد سے ملاقات کر سکیں۔ حضور جہاں تک ویزے کا معاملہ ہے، وہ اس کا NOC تو ظاہر ہے بشرا بی بی نے دینا ہے، اور وہ 3 ساڑھے 3 سال میں انہوں نے لندن یاترا کی ان کو اجازت نہیں دی ہے، جنازے پڑھنے کی اجازت نہیں دی ہے، جمائمہ خان سے ملنے کی اجازت نہیں دی ہے، اپنے باضابطہ سرٹیفائیڈ قاسم خان بیٹا اور بیٹا سلمان خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی، اور باضابطہ ناباضابطہ بیٹی ٹیریان سیتا وائٹ سے ملاقات کی اجازت نہیں دی ہے۔ تو اب وہ کیسے اجازت ہوگی؟ تو بہرحال ان کا کہنا تھا کہ ہمارے پاسپورٹ ختم ہے، ویزے جاری نہیں ہو سکتے، قانونی تقاضے پورے نہیں ہو رہے ہیں۔ حالانکہ ہمیں ہمارے والد صاحب پاکستان کے نظام میں بدعنوانی سے بہت خلاف تھے، خائف رہتے تھے، اور ہمیں بدعنوانی کے خلاف، کرپشن کے خلاف ہمیں سمجھاتے رہتے تھے۔ اب بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ان کے بقول تھے کہ عمران خان ڈیل نہیں کریں گے، ذہنی طور پر تکڑے ہیں اور جسمانی طور پر کمزور ہیں، لیکن حضور انگوٹھی چرانے پہ تو لوگوں کو دل چرانے پہ سزا نہیں ہوتی ہے، یہاں انگوٹھی چرانے پہ سزا ہوئی ہے۔ طالبان جو افغانستان کے، انہوں نے کہا بھی ہے انگوٹھی پہنانا ہی بند کر دیا ہے کہ نہ انگوٹھی ہوگی نہ کرپشن پہ سزا ہوگی۔ ان کی اولاد کا کہنا ہے کہ جو عمران خان نے کیا ہمیں اس پہ کوئی پچھتاوا نہیں ہے، تو نہ ہی پچھتاوے کا تاثر ہے۔ 3 سال ان کو سلاخوں کے پیچھے جاتے ہوئے مکمل ہو گئے ہیں، اور توشہ خانہ کیس میں آپ جانتے ہیں کہ 5 اگست 2023 کو ان کو زمان پارک سے گرفتار کر کے اٹک جیل منتقل کیا گیا تھا، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا تو ستمبر 2023 میں ان کو اڈیالہ جیل میں منتقل کیا گیا تھا۔ بہرحال ان کو B کلاس یعنی کہ بیٹر کلاس ملی ہوئی ہے، 7 سیل ہیں جن کو چکیاں کہا جاتا ہے، تو چکیوں کو اکٹھا کر کے کمپاؤنڈ ہے، باڈی بلڈنگ، ورزش، ایکسرسائز، دیسی مرغ، دیسی گھی، کالی مرچ، ملتا تو سب کچھ ہے، لیکن عمر رفتہ کہ آواز دے کہاں ہے، اب دنیا میری جوان تو نہیں ہے، لیکن وہ آواز دیتے رہتے ہیں، بلکہ کی دوا تو چیخ و پکار کا معاملہ بھی ہو جاتا ہے۔ حضور چیخیں پکاریں، کالا کوکڑ کھائیں یا کالے کوکڑ کا قربانی دیں، بہرحال نظر ایسے آتا ہے کہ جان چھوٹنے والی کوئی نہیں ہے، اور ہمارے شہباز شریف ہیں ان کو آنے جانے سے فرصت نہیں ہے، اور کبھی ادھر ہیں کبھی ادھر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ چار دن ہیں اور پانچ میلے میں گھر جاواں، کیڑے ویلے والا کام ہے ان کا۔ وہ اب پھر جدے میں بیٹھے ہیں شہباز شریف صاحب، ان کے ساتھ پاکستان کے روئے رواں، پاکستان کے دلوں کی دھڑکن، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دل کی دھڑکن مائی فیورٹ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی، جن کی اس وقت محمد بن سلمان بلائیں لے رہے ہیں، ان کو عبود کر رہے ہیں، جی آئیں کر رہے ہیں، بخیر راغلے کہہ رہے ہیں، تو وہ شہباز شریف وہاں بیٹھے ہیں۔ تو عمران خان نے بھی بڑے ویسے مزے لوٹے ہیں، لیکن جب اقتدار میں ہوتا ہے بندہ تو اقتدار کی اپنی نفسیات ہیں، اس وقت پہچانا نہیں ہے، انگلی بھی ہاتھ ہلاتے تھے، کھیڑی بھی پہنتے تھے، ٹانگوں پر رکھ کے بیٹھتے تھے۔ اور اصل بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب لوگوں کی خامیوں پر جیتے رہے ہیں، فلاں کو برا کر دیا، محمد بن سلمان کو لعن طعن شروع کر دی، اور اس کے علاوہ ترکی والے کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ تو حضور ہمیشہ یاد رکھیں، دنیا میں آپ اپنی خوبیوں پر لگاتار زندہ رہ سکتے ہیں، کسی خامیوں پر رین بسیرا نہیں ہو سکتا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ وہ کہا جاتا ہے نا کہ کون ابھرتے ہوئے مہتاب کا رستہ روکے، کون ابھرتے ہوئے مہتاب کا رستہ روکے، اسے تو باہر طور سوئے دشتے سحر جانا ہے۔